47 میں پاکستان بنوا دیا. وہ یاران محفل سب پاکستان بنا. علامہ اقبال ہو یا شہاب الدین سہروردی اپنے شہاب نامے میں لکھتے ہیں کہ مجھے ایک غنی ملا اور جھونپڑی میں لے گیا اور مجھ سے کہا ایک ایسے ملک کی پاک دیر دانی ہے جو کسی غنی کے نام سے پہچانا جائے گا. سامعین کرام, ہم یہ کہتے ہیں وہ کون ہے تم ڈھونڈو, وہ کون ہے تم تلاش کرو. ہماری نگاہیں تو کہتی ہے کہ آ گیا وہ مسیحا کہ جس کا انتظار تھا شاید کسی کے لیے. علامہ اقبال نے کہا اگر تم سے ہم کہیں کہ رات ہو جائے تو سو جانا, کہو یہ پاگل ہے, رات ہوتی سونے کے لیے کیوں بتلا رہا ہے. ارے بھائی کوئی خاص بات ہوگی آج رات میں تو بتلائی جائے گی. تو بھائی آج رات سو جانا, آج جاگنا نہیں. لیکن اگر کہا جائے بھائی صبح ہو تو اٹھ جانا, تو یہ پاگل ہے, صبح ہوتی اٹھنے کے لیے. علامہ اقبال نے کہا لا لاک لما دیکھ, زمین دیکھ, فلک دیکھ, مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ. ارے مشرق سے تو روز طلوع سورج طلوع ہوتا ہے. علامہ اقبال ستیاگرہ تھے کہ مشرق سے نکلنے والے سورج کو دنیا سے کہیں گے دیکھو. نہیں نہیں, اس دنیا کے مشرق میں ہمارا ملک آتا ہے. اس ملک سے آفتاب رسالت رات کا ظہور لے کر کوئی ہستی طلوع ہو رہی ہے. علامہ نے ساری دنیا سے کہا لا ناک لما دیکھ, زمین دیکھ, فلک دیکھ, مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ. میں گزارش کروں گا عزت مآب عالی سی مرتبت حضور سیدنا ریاض احمد گوہر شاہی سے جو ہماری جانوں کے مسیحا ہیں, اپنے لب کھولے اور ہمیں اپنی روحانی خطاب سے مستفید فرمائے. استقبال کیجیے نعرہ تکبیر, سچا تائی بادشاہی, جس نے رب کی راہ دکھائی بادشاہی.